नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ उम्मे फ़ातिमा और सूरह अलक के साथ आज मैं आपके सामने आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, क्योंकि ये कुरान की वीडियो है तो आपका एक लाइक आपके लिए क़यामत के दिन जो है सिफारिश का ज़रिया बन सकता है। शेयर किया करें सदका जारिया की नीयत से। सूरतुल अलक मक्किया। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़। इक़ पे काफ साकिन पे कलकला हो रहा है। बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ज़ी पे याए मदा हो रही है, क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर आ रही है। खलक़ काफ पर जब हम वक्फ करेंगे तो काफ साकिन हो जाएगा, तो इस पर हम कलकला करेंगे, वक्फ की सूरत में कलकला होगा। खलक़ल इंसान मिन अलक़। खलक़ल इंसान पे नून साकिन के बाद हरूफे इख्फा में से सीन आ रहा है, तो आवाज़ को नून की आवाज़ को थोड़ी देर के लिए नाक में छुपाएंगे, नून को ज़ाहिर करके नहीं पढ़ेंगे, तो इस पर हम इख्फा करेंगे। मिन अलक़ पे नून साकिन के बाद हरूफे हल्की में से आइन आ रहा है, तो यहाँ पे हम इजहार करेंगे, नून को जाहिर करके पढ़ेंगे। इक़रा व रब्बुकल अकरम। इक़ पे काफ पे कलकला हो रहा है, क्योंकि काफ साकिन है। व रब्बुकल अकरम पे मीम को हम साकिन कर देंगे वक्फ की सूरत में, और ये जो काफ साकिन है इस पर कलकला नहीं होगा, क्योंकि ये कश वाला काफ है, ये दूसरा काफ नहीं है जिस पर कलकला होता है। अल्लज़ी अल्लम बिल कलम। अल्लज़ी पे याए मद्दा हो रही है, क्योंकि या साकिन से पहले ज़ेर आ रही है। अल्लम बिल कलम मीम को हम साकिन कर देंगे वक्फ की सूरत में। अल्लमल इंसान मा लम यअलम। अल्लमल इंसा पे इख्फा हो रहा है, क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफे इख्फा में से सीन आ रहा है। सा पे अलिफ मद्दा हो रही है, मा पे अलिफ मद्दा, लम या लम पे जो है मीम साकिन है, तो इसको साकिन ही रहने देंगे और इस पर हमने वक्फ करना है। कल्ला इन्नल इंसाना लयतग़ा। कल्ला पे मद्दे मुनफसिल हो रही है, छोटी मद हो रही है, इसको हमने 4 अलिफ के बराबर लंबा करना है। इन्ना पे नून मुशद्दद है, तो नून मुशद्दद पे गुन्ना हो रहा है। इंसा पे इख्फा हो रहा है, क्योंकि नून साकिन के बाद हरूफे इदगाम में से सीन आ रहा है और अलिफ मद्दा हो रहा है सा पे, और इसको हमने 1 अलिफ के बराबर लंबा करना है। लयतग़ा पे तो साकिन है, तो यहाँ पे कलकला होगा और ग़ा पे हमने वक्फ करना है, तो इसको खड़ी ज़बर को हमने जो है साकिन नहीं करना। अर्राहु इस्तग़ना। अर्राह पे नून साकिन के बाद हरूफे इदगाम में से रा आ रहा है, और यहाँ पे गुन्ना नहीं करेंगे, क्योंकि ये बग़ैर गुन्ना के इदगाम हो रहा है, क्योंकि हरूफे इदगाम में से रा आ रहा है और रा जो है बग़ैर गुन्ना के इदगाम के अल्फाज में से है, तो इस पे हमने जो है इदगाम करना है और बग़ैर गुन्ना के करना है। हमजा को हमने रा के साथ मिलाना है, नून को हमने स्किप कर देना है बीच में से। अर्राहु इस्तग़ना। ना पे हम वक्फ करेंगे। इन्ना इला रब्बिका रुजआ। इन्ना पे नून मुशद्दद है, तो यहाँ पे हम गुन्ना करेंगे। इला रब्बिका रुजआ पे जीम पे कलकला करेंगे, क्योंकि जीम साकिन है। अरअयतल्लज़ी यनहा। अरअई पे याए लीन हो रही है, क्योंकि या साकिन से पहले ज़बर आ रही है।
الذی پہ یا مدہ کیونکہ یا ساکن سے پہلے زیر آ رہی ہے. ینہا نون ساکن کے بعد حروف حلقی میں سے ہاں آ رہا ہے تو یہاں پہ اظہار ہوگا. نون کو ہم نے اچھی طرح سے ظاہر کر کے پڑھنا ہے. ینہا عبدا اذا صلی. اب دال کا قلقلہ ہو رہا ہے کیونکہ دال ساکن ہے اور دن کو ہم نے تنوین کو ظاہر کر کے پڑھنا ہے کیونکہ اس کے بعد حروف حلقی میں سے حمزہ آ رہا ہے تو اس کو ہم ظاہر کر کے پڑھیں گے. اذا صلی اذا پہ الف مدہ صلی پہ ہم وقف کریں گے. ارأیت ان کان علی الہدی. ارأی پہ یا لین ہو رہی ہے کیونکہ یا ساکن سے پہلے زبر آ رہی ہے. ان کانا پہ اخفا ہو رہا ہے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کاف آ رہا ہے. علی الہدی پہ ہم وقف کریں گے دال پہ تو یا ساکتہ ہے کیونکہ یا جو ہے یہاں پہ ساکتہ ہے لکھی جائے گی لیکن پڑھی نہیں جائے گی. او امر بالتقوی. او پہ واو لین ہو رہی ہے کیونکہ واو ساکن سے پہلے زبر آ رہی ہے. امر بالتقوی تقوی پہ قاف پہ قلقلہ ہے کیونکہ قاف ساکن ہے تو یہاں پہ ہم قلقلہ کریں گے آواز کو تھوڑا سا پلٹیں گے. ارأیت ان کذب وتولی. ارأی پہ یا لین ہو رہی ہے کیونکہ یا ساکن سے پہلے حمزہ کے اوپر زبر آ رہی ہے تو اس لیے یہاں پہ ارأی پہ یا لین ہو رہی ہے. کذب پہ اخفا ہو رہا ہے کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے کاف آ رہا ہے تو آواز کو تھوڑی دیر کے لیے ناک میں چھپائیں گے. وتولا پہ ہم وقف کریں گے تو کھڑی زبر کو ہم ساکن نہیں کریں گے بلکہ اسی طرح ایز اٹ از پڑھیں گے. الم یعلم بان اللہ یری. الم یعلم بان پہ نون مشدد ہے تو یہاں پہ غنہ ہوگا اور یرا پہ ہم وقف کریں گے تو یا جو ہے یہاں پہ ساکتہ ہے لکھی جائے گی لیکن پڑھی نہیں جائے گی. کلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية. کلا پہ الف مدہ لئن لم پہ نون ساکن کے بعد حروف ادغام میں سے لام آ رہا ہے تو یہاں پہ ادغام بغیر غنہ کریں گے. ینتہی ینتہی نون ساکن کے بعد حروف اخفا میں سے تا آ رہا ہے تو یہاں پہ اخفا کریں گے آواز کو تھوڑی دیر کے لیے ناک میں چھپائیں گے. لنسفعا بالناصیہ. لنسفعا تنوین کے بعد حروف اقلاب میں سے با آ رہا ہے تو تنوین کی آواز کو میم میں بدل دیں گے. لنسفعا بالناصیہ. بنا پہ الف مدہ ہو رہا ہے سیا پہ ہم تا کو جو ہے ہاں میں بدل دیں گے وقف کی صورت میں اور اس کو ساکن کر دیں گے. ناصیۃ کاذبۃ خاطئہ. نا پہ الف مدہ ہو رہی ہے ناصیۃ کاذبۃ تنوین کے بعد کاف آ رہا ہے حروف اخفا میں سے تو یہاں پہ ہم آواز کو تھوڑی دیر کے لیے ناک میں چھپائیں گے. کا پہ الف مدہ کاذبۃ خاطئہ تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے خا آ رہا ہے تو ہم اس کو ظاہر کر کے پڑھیں گے اظہار کریں گے. خاطئہ پہ ہم وقف کریں گے تو تا کی کو ہاں میں بدل دیں گے اور اس کو ساکن کر دیں گے. فَلْيَدْعُ نَادِيَهْ. فَلْيَدْعُ پہ دال پہ قلقلہ ہو رہا ہے نادیہ پہ ہم وقف کریں گے اور ہا کو ہم ساکن کر دیں گے. سَنَدْعُ الزَّبَانِيَةَ. سند پہ دال پہ قلقلہ ہو رہا ہے زبا پہ الف مدہ زبانیت ہے تو اس کو ہم تا کو ہاں میں بدل دیں گے وقف کی صورت میں اور اس کو ساکن کر دیں گے. کلا لا تطعه واسجد واقترب. کلا پہ الف مدہ لا پہ الف مدہ تطیعہ واسجد دال پہ قلقلہ ہو رہا ہے. وقترب پہ بھی کاف پہ بھی قلقلہ ہو رہا ہے اور با پہ بھی
قلقلہ ہو رہا ہے. یہ آیت سجدہ ہے، اس پر سجدہ کرنا لازم ہے. امید ہے آج کی صورت کے جو جتنے بھی رولز ہیں آپ کو سمجھ آ گئے ہوں گے، اور آپ کی جو غلطیاں ہیں وہ اس سے دور ہو جائیں گی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کر دیا کریں. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. جہاں رہیں خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.